بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج 5 اگست کا دن ہم یوم استحصال کشمیر کے طور پہ منا رہے ہیں. 5 اگست 2019 کو بھارت نے جو سیکشن 370 اور 35A کا خاتمہ کیا, جس کے تحت کشمیریوں کو حقوق دیے گئے تھے, وہ سلب کرنے کی کوشش کی اور کشمیر میں کرفیو نافذ کیا اور کشمیریوں کو محصور کر کے رکھ دیا, پوری دنیا سے ان کا رابطہ منقطع کر کے رکھ دیا. آج کے دن ہم ان کو یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ کشمیری تنہا نہیں ہے, آزاد کشمیر کا بچہ بچہ, پاکستان کا بچہ بچہ ان کے ساتھ ہے. ہماری مسلح افواج, جس پہ ہمیں فخر ہے, وہ بھی کشمیریوں کی حفاظت کے لیے اقدامات کر رہی ہے. تو ان شاء اللہ وہ وقت دور نہیں ہے جب ہم کشمیر کو آزاد کروا کے اور بھارت کا یہ غصبانہ تسلط ختم کر کے اس کا علاقہ پاکستان کے ساتھ کریں گے. آج پورے آزاد کشمیر میں نہیں بلکہ پوری دنیا میں اس چیز پہ احتجاج ہو رہا ہے کہ بھارت نے اپنے مضموم ارادوں کی تکمیل کے لیے یہ اقدام اٹھایا جو کہ انسانیت کے خلاف ہے اور مسلمانوں کو کچلنے کی ایک سازش ہے. ہم اس کی پرزور مذمت کرتے ہیں. انشاءاللہ رحمان آئندہ بھی ہم کرتے رہیں گے اور ہم اپنے ان کشمیری بھائیوں کے ساتھ ہیں اور لمحہ بلمحہ ہم ان کے دکھ درد میں شریک ہیں. ہماری وہ مائیں بہنیں جن کی عصمت دری ہوئی, ہمارے وہ بھائی جو شہید ہوئے, جو معذور ہوئے, ہمیں ان کا احساس ہے اور انشاءاللہ ہم کبھی ان کو نہیں بلائیں گے.